अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं वन प्लस न्यूज़ और मैं हूं इफ्सा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मंडी बहाउद्दीन चक निजाम मोड़ के करीब 4 अफराद दरियाए जेहलम में डूब गए। एक शख्स को जिंदा निकाल लिया गया। रेस्क्यू 1122 पिंड दादर खान स्टाफ ने वाक़े की इत्तला मिलते ही मौके पर पहुंचकर सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। 3 अफराद की डेड बॉडीज निकालकर लवाहिकीन के हवाले कर दी। डूबने वाले अफराद में मोहम्मद हारिस कामरान, वल्द कामरान शकील उम्र 18 साल, सिकना डालमिया, मोहम्मद हसनैन वल्द लाल खान उम्र 20 साल, सिकना डालमिया पिंड दादन खान और मोहम्मद उस्मान वल्द अल्लाह दिता उम्र 18 साल, सिकना डालमिया पिंड दादन खान शामिल हैं। जबकि जबात वल्द मोहम्मद फयाज उम्र 15 साल, सिकना डालमिया को जिंदा निकाल लिया गया। रेस्क्यू एंड सेफ्टी ऑफिसर पिंड दादन खान मोहम्मद अरशद ने रेस्क्यू ऑपरेशन की निगरानी की। हसन शवारमा एंड बर्गर पॉइंट मोजियावाला। हमारे यहाँ शवारमा, बर्गर, जिंगर बर्गर, तिक्का बोटी, सीख कबाब दस्तयाब हैं। चपल कबाब, चिकन पकोड़ा, चिकन कड़ाही ऑर्डर पर मिल सकती है। प्रोप्राइटर अरशद महमूद। राबिता नंबर 034465311514। हाशिम अली तारिक खान। राबिता नंबर 034296512727। खबर शामिल करते हैं घोटकी से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मजहर अहमद सिद्दीकी से। पीपल्स पार्टी के रहनुमा साबिक सूबाई वजीर आबपाशी जाम सैफुल्ला खान धारेजो ने घोटकी के सीनियर सहाफ़ी, प्रेस क्लब घोटकी के सीनियर नायब सदर जफर अहमद सिद्दीकी, इकबाल सिद्दीकी, कमर अहमद सिद्दीकी, अफजल अहमद सिद्दीकी के बड़े भाई और सहाफ़ी मजहर अहमद सिद्दीकी के चचा मरहूम कमाल अहमद सिद्दीकी के इंतकाल पर सिद्दीकी हाउस घोटकी पहुंचकर ताज़ियत की और मरहूम की मग़फ़िरत और बुलंद दर्जात के लिए दुआ की। इस मौके पर मरहूम कमाल अहमद सिद्दीकी के साहबजादे रहीम बख्श सिद्दीकी, दरगाह जहानपुर शरीफ की मुअज़्ज़ज़ शख्सियत सैयद जाहिद हुसैन शाह, पीपल्स पार्टी जिला घोटकी के जनरल सेक्रेटरी सिकंदर अली लाखो, मौलवी पहलवान अली सांगड़, जाहिद भुट्टो, रजा हुसैन संगड़, डीएसपी घोटकी हाफिज अब्दुल कादिर चाचड़, राव काशिफ अली समेत दीगर भी मौजूद थे। ओबाड़ो से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा राहिब अली रिंद की रिपोर्ट के मुताबिक एमपीए सरदार मीर शहरियार खान शर्की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा से बिलावल हाउस न्यू देरो में अहम और तफसीली मुलाकात। सिंध और खुसूसन जिला घोटकी की सियासी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू की गई। सरदार मीर शहरियार खान शर की जानिब से PS18 ओबाड़ो के मसाइल सामने रखे गए। मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी और मोहतरमा फरियाल तालपुर साहिबा की जानिब से उन्हें हल करने की यकीन दहानी कराई गई। जड़ावाला से हमारे वन प्लस न्यूज़ के नुमाइंदा मियां मेहरान अकबर की रिपोर्ट के मुताबिक जड़ावाला में सूफी बुजुर्ग बाबा मुंशी सरकार के सालाना उर्स मुबारक की तकरीब का एहतमाम किया गया। गद्दी नशीन राजा नसीम अकबर हयात ने मिज़ार को गुस्ल दिया और चादर पोशी की, जिसमें खुसूसी शिरकत सदर प्रेस क्लब मलिक इरफान खलील, राजा नदीम अकबर, अदनान शाह, मलिक इकराम, राना मकबूल, मियां मेहरान अकबर और मियां आबिद हुसैन, फास्ट 92 न्यूज़ के साथ साथ दीगर सहाफ़ियों ने भी शिरकत की। बड़ी दूर दूर से आके इधर मनता अपनी मांगते हैं और इंशाल्लाह अल्लाह ये वसीला बनते हैं और अल्लाह उनकी मनते पूरी भी करता है। तो कल इनका उर्स है, तो इंशाल्लाह कोरोना की वजह से हमने ये बिल्कुल सादगी से रखा है, क्योंकि कोरोना है इसलिए हम इनका उर्स जो है बड़ा सादगी से मना रहे हैं। तो अल्लाह ताला इनको भी जन्नतुल फिरदौस, और यहाँ जो भी बंदे आते हैं उनकी तमाम ख्वाहिशें पूरी होती हैं, औलाद की हो, कोई भी हो। तो बाबा मुंशी सरकार एक बहुत बड़ी हस्ती है, अल्लाह दे दरवेश, अल्लाह दे बुजुर्ग। अल्लाह पाक ने फरमाया है कुरान पाक के अंदर कि मेरे जेडे नेक बंदे ने, बुजुर्ग ने, वो दुनिया तो पर्दा करते हैं लेकिन मरते नहीं, वो जिंदा होंगे ने। इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफन अलैहिम वला हुम यहज़नून। उन्होंने किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं होता, क्यों उन्होंने अल्लाह की रज़ा विच अपनी जिंदगी गुजारी होंदी है। बाकी इन्हां दा खबर शामिल करते हैं जंग से हमारे वन प्लस न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ शेख इरफान हैदर से। मोहतरमा फरजाना बलोच, चेयरपर्सन तहरीम वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन ने जंग के मुख्तलिफ इलाका जिसमें मोचेवाला, जंग सिटी, राना कॉलोनी, ए ब्लॉक, सेटेलाइट टाउन, चक खोखरा में बेवा खवातीन में राशन, कपड़े और नकद रकूम तकसीम की। मैडम फरजाना बलोच का कहना था कि मेरी पूरी कोशिश होती है कि घर घर पहुँच कर इंतहाई गुर्बत की ज़िंदगी बसर करने वाली बेवाओं और यतीमों तक पहुँच कर उनकी मदद करके उनके दुख दर्द बांट सकूँ।
یتیموں کے گھر میں جا کر راشن اور نقد امداد فراہم کی تاکہ وہ کورونا کے حالات میں اپنی عید کر سکے۔ مزید فرزانہ بلوچ کا کہنا تھا کہ میرا مشن غربا کا سہارا بننا ہے، انشاءاللہ میں غربا کی آس ٹوٹنے نہیں دوں گی۔ پٹھان قوم کی بیوہ خواتین اور یتیم بچوں جن کا کوئی کمانے والا نہیں تھا ان کی مالی مدد کر کے احساس دیا کہ میں آپ کی آس ٹوٹنے نہیں دوں گی، میں آپ کا سہارا بنوں گی، آپ میری بہنیں ہیں، مشکل حالات میں آپ کا سہارا ہوں۔ غربا اور بیوگان کی مالی مدد کر کے احساس دلایا کہ کرونا جیسی مشکل صورتحال میں آپ لوگ تنہا نہیں، آپ کی ہمیشہ کی طرح مدد جاری رہے گی۔ انہوں نے پیار، محبت اور بھائی چارے کا درس دیتے ہوئے کہا کہ مالی مدد کر کے انہیں بتایا کہ آپ اکیلی نہیں، میں ہمیشہ آپ جیسی باہمت خواتین کے ساتھ کھڑی ہوں۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ ہمارے ون پلس نیوز کے نمائندہ زین شبیر سے پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شیخ مسعود اختر، جسٹس شیخ خامران کے والد، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان شیخ اکرم، شیخ خالد پرویز CEO کیشوز اور شیخ معیز اور حکومت پاکستان کے اعلیٰ افسران نے حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ کے دربار پر حاضری دی۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما شیخ مسعود اختر اور ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان شیخ اکرم نے حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری کے مزار پر پھول اور چادر چڑھائی۔ مزار پر حاضری کے دوران خصوصی دعا بھی کی گئی جس میں ملک و قوم کی حفاظت، خیر و سلامتی اور دنیا کو کرونا جیسی مہلک بیماری سے نجات کے لیے دعائیں بھی مانگی گئیں۔ رہنما پاکستان مسلم لیگ نون شیخ مسعود اختر نے اپنے پیغام میں کہا کہ لوگ کرونا سوپیس پر عمل کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو رہیں تاکہ ملک و قوم کی کرونا جیسی مہلک بیماری سے نجات مل سکے۔ على آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه یا رب العالمین یا ارحم الراحمین۔ مولا کریم تیرے ہی فضل کرم توفیق اور عنایت کے ساتھ قرآن کریم کی تلاوت کی، درود پاک پڑھا، سب کو اپنی مقدس بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما۔ ان سب کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار عرب و عجم سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام آباء و اجداد، والدین کریمین شریفین طیبین طاہرین، تمام ازواج مطہرات امہات المؤمنین، تمام اولاد پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام صحابی صحابیات، تابعین تبع تابعین، جميع ائمہ کرام، مجتہدین، بزرگان دین، اولیاء السلام، سب کے ارواح کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور محبوب سبحانی قطب ربانی شہباز لامکانی الشیخ سید عبد القادر جیلانی گیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ اخص الخاص مرکز انوار و تجلیات، منبع فیوز و برکات، حضور سیدی فیض عالم حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حاضرین و سامعین کے جتنے اعزاء قربا، والدین، اساتذہ، مشائخ پردہ فرما کے سب کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ جمیع مسلمین مسلمات مؤمنین مؤمنات جو دنیا سے پردہ فرما کے سب کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا کریم ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ میاں جمیل صاحب دنیا سے رخصت ہو گئے، ان کی بخشش فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ ہم سب کی حاضری حضور فیض عالم کی بارگاہ میں قبول فرما۔ حضور فیض عالم کے وسیلہ جلیلہ سے سب کی نیک حاجات کو پورا فرما، سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرما۔ جن دوستوں بزرگوں نے جن مقاصد کے لیے دعاؤں کے لیے کہا، سب کے حق میں ہماری دعائیں قبول فرما۔ مولا کریم اپنے فضل و کرم سے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ ساہیوال سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے ون پلس نیوز کے بیورو چیف حاجی عامر زرگر سے۔ ساہیوال کے علاقہ حبیب ٹاؤن میں ابلتے ہوئے گٹر، سڑکوں پر کھڑا ہوا پانی کسی تالاب کے منظر سے کم نہیں، جو کہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے عملے پر سوالیہ نشان ہے۔ ہمارے نمائندے سے بات چیت کرتے ہوئے اہل علاقہ نے بتایا کہ ہم ان ابلتے ہوئے گٹروں اور کھڑے ہوئے پانی سے سخت پریشانی سے دوچار ہیں۔ اپنے گھر سے اشیاء خورونوش کی چیزیں خریدنے کے لیے سخت پریشانی سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ اہل علاقہ نے بتایا کہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد جانے کا راستہ بھی میٹروپولیٹن کارپوریشن پر سوالیہ نشان ہے۔ اہل علاقہ کے کمشنر ساہیوال اور میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اعلیٰ افسران سے گزارش ہے کہ حبیب ٹاؤن کی سڑکوں اور ان پر موجود کھڑے پانی کو جلد از جلد درست کیا جائے تاکہ حبیب ٹاؤن کے لوگوں کو پریشانی سے دوچار نہ ہونا پڑے۔ حبیب ٹاؤن کے لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر ان کے مطالبات کو پورا نہ کیا گیا تو وہ سراپا احتجاج ہوں گے۔